औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। गुज़री चंद नशिस्तों के बाद बहुत अहम सवाल जो है वो चंद आप में से देखने वाले मेहरबानों ने ये पूछा कि ये बताइए कि क्या माजी मौजूद है, क्या पास्ट गुजरे हुए दिन, गुजरा हुआ वक्त कहीं मौजूद है, और क्या मुस्तकबिल के वाक़यात को हम आज बैठ के देख सकते हैं। कभी आपको ऐसा महसूस हुआ कि आपको कुछ गुजरे हुए वाक़यात की झलक अचानक आपको महसूस होता हो, गुजरे हुए वाक़यात, या कोई आवाज़ आती हो? हाँ, इल्यूजन भी हो सकता है, ऑडिटरी इल्यूजन जिसको कहते हैं कि आवाज़ें आ रही हैं, या कुछ ऐसे मनाजिर लोगों को नज़र आए कि जी जिसको हम विजुअल इल्यूजन्स कहते हैं, वहम भी कहते हैं इसको। लेकिन क्या मुमकिन है, क्या ऐसा मुमकिन है? साइंस इसके बारे में क्या कहती है, और क्या हम माजी के वाक़यात को देख सकते हैं या आने वाले वाक़यात किसी अंदाज में हमारे सामने आते हैं? ये एक सवाल क्वांटम मैकेनिक्स के और क्वांटम फिजिक्स के दौर में एक बार फिर, सदियों हजारों साल पुरानी बहस एक बार फिर जिंदा होके हमारे सामने आ खड़ी हुई है। तो मैंने कहा कुछ बात मैं इस पर भी कर लूं। देखें, बात यह है कि इस बात का जो जवाब है कि माजी कहाँ चला गया, या गुजरे हुए दिन क्या ख़त्म हो गए, गुजरा वक्त क्या ख़त्म हो गया, क्या मुस्तकबिल पहले से तयशुदा है। क्वांटम मैकेनिक्स में हम उस दुनिया की बात करते हैं जो सब एटॉमिक है, यानी जहां इलेक्ट्रॉन्स और फोटॉन्स की बात हो रही है। क्लासिक फिजिक्स के रवायती कवानीन वहां मौसर नहीं रहते, और हर दौर में इंसान के लिए वक्त, टाइम एक बहुत ही पेचीदा सवाल, एक हमेशा से एक मुअम्मा रहा है। वो इसे महसूस तो कर सकता है लेकिन थाम नहीं सकता, रोक नहीं सकता। हाल यानी प्रेजेंट तेजी से माजी या पास में बदलता है हर लम्हे के साथ, और फ्यूचर या मुस्तकबिल तेजी से हाल या प्रेजेंट की जगह लेता है, और तेजी से वो भी माजी हो जाता है, और नया मुस्तकबिल फौरन ही फिर इस वक्त के मुस्तकबिल की जगह ले लेता है, और माजी की दास्तानें, कहानियां बढ़ती चली जाती हैं, और प्रेजेंट या हाल हर लम्हा तब्दील होता है। हम इसे रोक नहीं सकते, ये जो लम्हा मौजूद है हम इसे पकड़ नहीं सकते। ठीक है, हम इसे सेकंड्स में, मिनट्स में, घंटों में, दिनों में, हफ्तों में, महीनों, सालों में तकसीम कर देते हैं, लेकिन क्या यही वक्त की असल नौयत है? क्या इससे यही वक्त है जिसको हम घड़ियों में देख रहे हैं? क्वांटम फिजिक्स में या क्वांटम मैकेनिक्स में जब सब एटॉमिक लेवल पे हम तहकीकात करते हैं तो वक्त को यूं समझ लें कि आप एक पहाड़ पे खड़े नीचे बहती हुई नदी को देख रहे हैं, और पानी का हर कतरा एक लम्हा है। क्वांटम मैकेनिक्स में ये लम्हे कई जगहों पर होते हैं, हो सकते हैं कई जगहों पे, जैसा कि पानी के कई कतरे एक ही वक्त में कई जगह पे गिर सकते हैं। तो फिर क्वांटम फिजिक्स के दो बुनियादी असूल जिन पे मैंने गुजरी नशिस्तों में बात की, उनको जहन में ताजा करें, यानी सुपरपोजिशन और एंटेंगलमेंट। सुपरपोजिशन हमें ये वाज़ह करता है, कानून सुपरपोजिशन का, कि एक पार्टिकल एक ही वक्त में कई जगहों पे हो सकता है। यानी वो सिक्का जो हवा में उछाला गया वो कई हालत में, कई हालतों में रह सकता है, और जब तक वो जमीन पे नहीं गिरेगा, हवा में मोलक रहेगा, तो वो हेड्स और टेल दोनों सूरतों में होगा, यानी सुपरपोजिशन। और ये बात हमें सिखाती है कि वक्त की नौयत भी एक सीधी लकीर में नहीं होती, यानी माजी, हाल, मुस्तकबिल जैसा कि अब तक हमने समझा, वो एक सीधी लकीर में नहीं होता, बल्कि वो भी बैक वक्त मुख्तलिफ हालतों में एक साथ मौजूद रह सकता है, यानी सुपर पोजिशन। और यहां पे एक और अहम नजरिया हमारे सामने जो आता है वो ब्लॉक यूनिवर्स थ्योरी है, जिसे एटर्नलिज्म भी कहते हैं, और जिसके मुताबिक माजी, हाल और मुस्तकबिल सब कुछ एक साथ मौजूद होता है। यानी
مثال آپ اس طرح سے لیں کہ آپ ایک فلم دیکھتے ہیں تو ایک وقت میں ایک منظر ہی اس کا دیکھ رہے ہوتے ہیں, ایک سین آپ کے سامنے آ رہا ہوتا ہے, لیکن در حقیقت پوری فلم کی جو ریل ہے وہ پہلے سے موجود ہوتی ہے. بلاک یونیورس تھیوری بھی یہی کہتی ہے کہ تمام وقت بھی پہلے سے موجود ہے اور ہم اس کا صرف ایک لمحہ دیکھتے ہیں اور ماضی, حال, مستقبل کا فیصلہ کر لیتے ہیں. اچھا, اب یہ بہت ہی دلچسپ نظریہ ہے. جیسا کہ آپ ایک اور مثال لیں کہ ایک کتاب آپ کے سامنے موجود ہے, پوری کتاب, آپ اس کا کوئی ایک صفحہ پڑھتے ہیں لیکن کتاب کے پچھلے صفحات بھی موجود ہوتے ہیں اور اگلے صفحات بھی موجود ہوتے ہیں پوری کتاب کی صورت. گویا وقت کی رفتار ہمارے احساسات, تصورات کے مطابق نہیں بلکہ سب کچھ ماضی, حال, مستقبل ایک ساتھ موجود ہے اور ہم صرف ایک لمحے کا تجزیہ کر رہے ہوتے ہیں جو ہمارے سامنے ہوتا ہے یا جس سے ہم گزر رہے ہوتے ہیں, لمحہ موجود. اگر ہم کسی گاڑی میں بیٹھ کر, ایک اور مثال, ہم کسی گاڑی میں بیٹھ کے ایک شہر کا سفر کر رہے ہوں تو ایک وقت میں ہم ایک ہی علاقے میں ہوتے ہیں لیکن تمام شہر تو اپنی جگہ موجود ہوتا ہے. اور اگر ہم ایک ٹائم مشین میں یہ تصور کریں کہ ہم بیٹھ جائیں اور اس میں ہم سفر کرنا شروع کر دیں تو بلاک یونیورس تھیوری کے مطابق وہ ماضی اور مستقبل میں ہمیں لے جا سکتی ہے. وہ ٹائم مشین مختلف اوقات تک ہم پہنچ سکتے ہیں کوانٹم میکینکس کے اصولوں کے مطابق. یعنی بلاک یونیورس تھیوری میں تمام لمحات ایک وقت میں ایک ساتھ موجود ہوتے ہیں اور یہ ایک سیدھی لکیر کی طرح نہیں بلکہ ایک بلاک کی صورت میں ہوتے ہیں. بلاک آئنسٹائن کی اسپیشل ریلیٹیوٹی تھیوری اپنے ذہن میں لے آئیں جہاں وقت اور جگہ کو اسپیس ٹائم کہا جاتا ہے. یعنی وقت بھی 4 ڈائمینشنل جو اسکوائر ہے اس کا ایک حصہ ہے. دیگر 3 کی بات تو ہم کر چکے, ہم جانتے ہیں, لمبائی, چوڑائی اور اونچائی. لیکن جو چوتھی اس کی آپ سمجھیں کہ ڈائمینشن ہے وہ اسپیس ٹائم ہے. اب یہ ایک مستقل ڈائمینشن ہے اور وقت جو ہے وہ انسانی تصور ہے. حقیقت میں ایک مستقل اسپیس ٹائم موجود ہے. اب وقت جو ہے اس طرح سمجھیں کہ کتاب کا پلٹتا ہوا صفحہ ہے اور اسپیس ٹائم جو ہے وہ ایک مکمل کتاب ہے. کوانٹم میکینکس کا دوسرا اہم ترین نظریہ جو کہ اسے کلاسک فزکس سے الگ کرتا ہے وہ انٹینگلمنٹ ہے, جہاں 2 ذرات یا پارٹیکلز خواہ کائنات میں کتنی ہی دور کیوں نہ ہوں ایک دوسرے سے اس طرح جڑے ہوتے ہیں کہ ایک میں تبدیلی فوری طور پہ دوسرے کو متاثر کر دیتی ہے, خواہ وہ کائنات میں جیسے میں نے کہا کتنے ہی فاصلے پہ ہوں. یعنی اس نظریے کے مطابق اگر جو 2 جوڑواں بھائی ہوں, ایک کراچی میں اور دوسرا نیو یارک میں, اب اگر کراچی والا بھائی ہنسے گا تو نیو یارک والا بھی ہنسے گا. یہ کوانٹم میکینکس کا ایک اصول ہے. 2 پارٹیکلز بھی اسی طرح انٹینگلمنٹ کے ذریعے آپس میں جڑے ہوتے ہیں, انٹینگل ہوتے ہیں. ایک کی تبدیلی دوسرے کو متاثر کرتی ہے اسی وقت فوراً ایک ساتھ. یعنی ماضی, حال اور مستقبل کے واقعات بھی ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں, انٹینگل ہوتے ہیں, اور کسی ایک کا اثر بیک وقت دوسرے پہ ہو سکتا ہے. کوانٹم فزکس میں وقت کی نوعیت بہت ہی پیچیدہ ہے اور اتنی واضح نہیں جتنا ہم تصور کرتے ہیں. اور پھر یہ بہت عام سوال ہمارے سامنے آ جاتا ہے کہ کیا ہم ماضی کو دیکھ سکتے ہیں یا مستقبل میں جھانک سکتے ہیں؟ اگر ہمارے پاس ایک انتہائی طاقتور دوربین ہو یا اس کے بغیر بھی ہم آسمان پر کسی دور دراز ستارے کو دیکھیں تو اس سے آتی روشنی کئی برس یا کئی لاکھ سال پرانی ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں, اور ایک طویل سفر طے کر کے وہ ہم تک پہنچی ہے. روشنی کی رفتار 1,86,282 میل فی سیکنڈ ہے اور 1 لائٹ ایئر وہ فاصلہ ہے جو روشنی 1 سال میں طے کرتی ہے. اس کا نام ایئر ضرور ہے لیکن یہ فاصلے کی پیمائش ہے.
5.88 खरब माइल्स, 5.88 खरब माइल्स, ये फासला है जो वो तय करती है। जमीन से सबसे करीब जो सितारा है प्रोक्सिमा सेंटोराई, वो 4.2 लाइट ईयर्स के फासले पर है। और वो सितारा जो आसमान पे हम बगैर दूरबीन के सिर्फ अपनी नजर से देख सकते हैं, उसका नाम डेनब है, और वो 1400 लाइट ईयर्स के फासले पे है। यानी अगर आज मैं रोशनी की रफ्तार से कुछ तेज सफर करता हुआ अचानक जो करीब तरीन सितारा है प्रोक्सिमा सेंटोराई, उस पे पहुंच जाऊं, जो कि जमीन से 4.2 लाइट ईयर्स के फासले पे, और वहां जाके जमीन को दूरबीन से देखूं तो मुझे 4.2 साल पुराने वाकयात, यानी ये बात मैं आपसे जून 2024 में कर रहा हूं, तो मुझे कहीं 2020 के वाकयात नजर आएंगे। और अगर मैं डेनब पे पहुंच जाऊं तो क्या मुझे 1400 साल पहले यानी 7वीं सदी ईस्वी के वाकयात नजर आएंगे, क्योंकि वहां से आती रोशनी तो इतना फासला तय कर रही है, इतना वक्त ले रही है। मैं इससे पीछे चला जाऊं तो क्या साइंस और क्वांटम के असूलों के मुताबिक क्या मुझे पुरानी तहजीबें और डायनासोर्स और आइस एज भी नजर आ जाएगा? और अगर मैं वर्म होल से गुजर के, जो कि कायनात के मुख्तलिफ हिस्सों को जोड़ते हैं, तसव्वुराती शॉर्टकट्स हैं वर्म होल्स, जिन्हें आइंस्टाइन रोजन ब्रिजेस भी कहा जाता है, और जो कि स्पेस टाइम में ऐसी सुरंगें होती हैं जो कि दूर दराज मकामात को आपस में मिला के रोशनी से तेज रफ्तार सफर यानी टाइम ट्रेवल को मुमकिन बना देती हैं, और ये आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ जनरल रिलेटिविटी से माखूज है। यानी इन वर्म होल्स से सफर का मतलब यह है कि आप कायनात के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तेजी से पहुंच सकते हैं। आपको यानी एक फैली हुई चादर के एक कोने से दूसरे कोने तक जाने की जरूरत नहीं। ये तस्वुराती वर्म होल्स टाइम ट्रैवल को मुमकिन बनाते हैं क्वांटम फिजिक्स के असूलों के मुताबिक। ये सिर्फ थ्योरीज हैं, ये ज़हन में रखें, लेकिन वो थ्योरी जिन पे तेजी से रिसर्च हो रही है, एस्ट्रोफिजिक्स, कॉस्मोलॉजी, जहां पर, और आने वाले अरसे में चूंकि क्वांटम कंप्यूटर्स की दुनिया में हम दाखिल हो रहे हैं, तो ये रिसर्च बहुत तेज हो गई। क्वांटम वर्म होल्स मुख्तलिफ कायनातों को, मुख्तलिफ कहकशाओं को, मुख्तलिफ पार्टिकल्स या अशिया आपस में अगर कोई राब्ता रखते हैं तो ये उनको आपस में जोड़ने का, तेजी से जोड़ने का सबब बनते हैं। इनको सुरंगें इसलिए कहा जाता है वर्म होल्स को, जैसा कि आप एक पहाड़ की सुरंग में दाखिल होकर पहाड़ के दूसरे सिरे पर चोटे अबूर किए बगैर सुरंग के जरिए पहुंच जाते हैं। और यहां से एक और इस्तिलाह भी हमारे सामने आती है, इंटरस्टेलर, यानी एक निज़ाम शमसी से या एक कायनात से दूसरी कायनात का सफर, यानी क्वांटम टनलिंग के जरिए ज़रात एक जगह से दूसरी जगह किसी रुकावट के बगैर जा सकते हैं। तो फिर क्या हम कहकशाओं के उन मकामात तक भी पहुंच जाएंगे जहां पलट के उन कहकशाओं से हम इस कहकशां की तरफ देखें तो ये नहीं कि हमें ज़मीन, बल्कि शायद हमें ये निज़ाम शमसी ही नज़र ना आए, यानी हम इस कायनात में, जहां ये जो कायनात जिसमें हम रहते हैं 13.8 अरब साल बूढ़ी कायनात, क्या इसका जो नुक्ता आगाज था यानी बिग बैंग, उसको भी हम अबूर कर जाएंगे, उसको भी देख लेंगे। ये बिग बैंग वो लम्हा है जहां से जदीद साइंस ये बयान करती है कि वक्त और स्पेस का आगाज होता है, जगह का आगाज, वक्त का भी आगाज होता है। इससे पहले क्या था? यहां आके इस कायनात में खामोशी है। अब बिग बैंग से पहले क्या था, ये तो हमें तभी पता चलेगा जब हम इस कायनात से निकल के दूसरी कायनात या दूसरी कहकशाओं की तरफ जाएंगे, और फिर वो मल्टीवर्स के ऊपर अगर आप बिलीव करते हैं, उन थ्योरीज पे काम हो रहा है, जाहिर है कि और भी ये यूनिवर्स से हटके और भी
کائنات یا کہکشائیں جو ہیں وہ موجود ہیں، وہ ایک لمبی بحث میں ہم چلے جاتے ہیں، وہ بھی موجود ہیں، اور وہاں پر یقیناً اگر وہ موجود ہیں تو وہاں پر وقت ایک الگ حیثیت رکھتا ہے، آواز کسی اور انداز میں ہے، رابطے کسی اور انداز میں ہیں۔ کیا زندگی اس کائنات میں کہیں اور موجود ہے یا دوسری کائناتوں میں موجود ہے؟ کوانٹم کمپیوٹنگ کی دنیا جیسے جیسے آگے بڑھ رہی ہے تیزی کے ساتھ، ویسے یہ تمام ریسرچ ایک بار پھر تیز ہو گئی، جن سے ہزاروں برس سے، جب سے انسان دنیا میں آیا، یہ انسان آسمانوں کی طرف دیکھتا تھا، ایک دوسرے کو دیکھتا تھا، یہ بحث کرتا رہتا تھا، مختلف نظریات آتے تھے، لیکن اب اس کا عملی طور پہ تیزی سے اس پہ ریسرچ ہو رہی ہے، اس کا اظہار ہو رہا ہے، اس کی تھیوریز آ رہی ہیں۔ اب رستے میں اس لمبے سفر میں جو ہم آپ سمجھیں کہ بلیک ہول سے بھی گزر گئے، ٹھیک ہے، اور ہم نے آگے جا کے دیکھا، ہم نے ورم ہولز کے تھرو بائی پاس کر گئے، چلیں بلیک ہولز کو بھی بائی پاس کر گئے کہ وہاں سے ہم گزر نہیں پا رہے تھے، جو بھی کیا کسی اور کہکشاں میں چلے گئے، تو ماضی کے واقعات ہمیں کیا نظر آئیں گے؟ زمین کی پیدائش، نظام شمسی کا جنم، اور شاید بگ بینگ کیا تھا یہ بھی ہمیں نظر آ جائے، اور اس سے پہلے کائنات میں وقت اور اسپیس چونکہ دونوں کا تصور نہیں تھا، تو یہ پھر وقت کس صورت میں ہوگا؟ یہ کوانٹم کے اصولوں کے مطابق بگ بینگ جب ہوا تو کوانٹم یہ کہتی ہے کہ وہ ذرہ سپر پوزیشن کی حالت میں تھا، یعنی غیر یقینی حالت میں، اور پھر ایک اور بحث یہاں پہ کوانٹم میکینکس میں جنم لیتی ہے جس کو ریٹرو کازیٹی کہتے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ چونکہ یہ ایک سیدھی لکیر نہیں ہے، ماضی، حال، مستقبل، تو کازیلٹی کے قانون کے مطابق کیا یہ ممکن ہے کہ مستقبل کے واقعات موجودہ صورتحال یا ماضی کے واقعات پہ اثر انداز ہو سکیں؟ یعنی تصور کریں کہ آپ ایک تیر چلا دیں اور نشانہ خطا ہو جائے، تو کیا یہ ممکن ہے کہ ریٹرو کازیلٹی کے تحت وہ تیر چلانے کا فیصلہ وقت کے ساتھ پیچھے سفر کرے اور آپ کے تیر چلانے کے فیصلے پہ اثر انداز ہو جائے اور نشانہ آپ کا درست ہو جائے؟ کوانٹم میکینکس کے تحت یہ ممکن ہے۔ یہ بات سننے میں انتہائی عجیب لگتی ہے کہ وقت صرف ایک ہی سمت میں نہیں بہتا بلکہ الٹ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ نے یعنی ایک کاغذ پہ کچھ لکھا، اسے جلا دیا۔ اب ریٹرو کازیلٹی کا اصول یہ کہتا ہے کہ یہ ممکن ہے کہ مستقبل میں آپ کی کوئی عام یادداشت آپ کو ماضی میں وہ کاغذ لکھنے پہ دوبارہ مجبور کر دے۔ کوانٹم میکینکس کے دور میں نئی بحثیں جنم لے رہی ہیں، نئے ڈسکشنز، کاؤنٹر آرگومنٹس، کیونکہ پارٹیکلز کی حالت انتہائی غیر یقینی اور پیچیدہ ہمیں نظر آتی ہے، اور آپ ایک کوانٹم ذرے کو دیکھ لیں جو بیک وقت کئی حالتوں میں ہوتا ہے، یعنی سپر پوزیشن اور انٹینگلڈ آپس میں، اگر آپ مستقبل میں اس پارٹیکل کی حالت دیکھیں تو ممکن ہے یہ ماضی میں اپنی حالت سے بالکل جو ہے وہ مختلف ہو، اس کو متاثر کر دے، لیکن چونکہ ماضی اور مستقبل آپس میں جڑے ہیں تو کوانٹم فزکس یا کوانٹم میکینکس وقت کے بارے میں نئے تصورات کو بھی جنم دے رہا ہے۔ اس تصور کے خلاف یہ جو تھیوری میں نے آپ کو بتائی ریٹرو کازیلٹی کی، بہت سی آوازیں اس کے خلاف بھی آتی ہیں، اور وہ دلائل لوگ دیتے ہیں کہ کیسے ممکن ہے کہ بھائی ایک شخص ماضی میں جا کے اپنے دادا کو قتل کر دے، اور اگر وہ اس فیصلے پہ دوبارہ غور کرے گا تو یہ کیسے ممکن ہوگا کہ دادا کے قتل کے بعد تو اس کے والد کی پیدائش ہی نہیں ہوئی ہوگی، تو وہ خود بھی اس دنیا میں نہیں آیا ہوگا، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ سائنسدان جواباً یہ کہتے ہیں کہ یہ کوانٹم فزکس کے صرف چند اصول ہیں، نظریات ہیں، ان پہ تحقیق ہو رہی ہے، لیکن یہ ممکن ہے۔ وہ جواب یہ دیتے ہیں، واللہ عالم الصواب، ہم نہیں جانتے کہ کائنات کیا ہے، یہ کہکشاں کیا ہے، کیا دوسری کائناتیں بھی وجود رکھتی ہیں، ہم نہیں جانتے، ہمیں تو ایک سانس کا بھی نہیں پتا وقت کیا ہے، کس دھارے پہ بہ رہا ہے، لیکن جس قدر تیزی سے کوانٹم کمپیوٹرز سامنے آ رہے ہیں، بہت سارے ماضی کے سوالات کے جوابات بھی دیتے
چاہ رہے ہیں، اس پہ بات کریں گے۔ اپنے دوستوں رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔